ويسري أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد.
اس آیت کریمہ کے حوالے سے معاملات پر کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہوں گا. جو حضرات اپنے دل و دماغ کو تازہ دم کرنا چاہتے ہیں وہ بہت بلند سب بھی جمع ہو جائے تو وہ کبھی نہ قرآن کا مقابلہ کر سکیں گے اور
علم اور اعجاز اس کو کہتے ہیں جس کا مقابلہ کوئی نہ کر سکے, جس کے مقابلے میں پوری کائنات عاجز ہو اس کو معجزہ کہتے ہیں. اور جو ہوتی ہے حدیث قدسی وہ بھی کلام اللہ کا ہوتا ہے, متکلم اس کا اللہ ہوتا ہے, لیکن اس نے اسے قرآن بنا کر اور اس معیار کا کلام بنا کر نازل نہیں کیا ہوگا, لیکن اس کی شان, اس کی عظمت, اس کی حقانیت اور اس کی اطاعت اتنی ہی لازم ہوتی ہے جتنا قرآن کی اطاعت ہوتی ہے. اس لیے کہ کلام وہ اللہ کے ہیں اور جو اللہ کا کلام ہے وہ اتنا ہی عظیم و شان ہے جتنا اللہ عظیم و شان ہے. خواہ وہ حدیث قدسی کی شکل میں ہو, خواہ وہ قرآن کی شکل میں ہو, اب حدیث قدسی ہے تو اللہ فرما رہا ہے وعزتی و جلالی, مجھے اپنی عزت کی قسم اور مجھے اپنے جلالت کی قسم. یہ کس کا کلام ہے؟ یہ قسم کون کھا رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے مجھے اپنی عزت اور جلالت کی قسم. تو کہتا ہے ما خلق تو پھر سما مبنی ہے, یہ ساری کائنات میں نے خلق نہیں کی مگر فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت. جو بات میں اپنی خدمت میں عرض کرنے کی سوچ رہا ہوں یہ ہے کہ ساری کائنات کو اللہ نے خلق کیا ہے پنج تن پاک کی محبت. حدیث قدسی ہمیں یہ بیان دے رہی ہے کہ ساری کائنات کو خالق کون ہے؟ اللہ. اور غرض خلقت کیا ہے؟ ان پانچ ہستیوں کی محبت جو چادر تدبیر کے نیچے موجود ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پوری کائنات میں جو اس حدیث قدسی میں بطور مخلوق حوالہ دیا جا رہا ہے اس میں جن و انس بھی شامل ہیں یا نہیں؟ اللہ جو فرما رہا ہے کہ میں نے پنج تن پاک کی محبت میں اس کائنات کو خلق کیا ہے, تو کیا جن و انس کو بھی ان پنج تن پاک کی محبت میں خلق کیا ہے یا جن و انس کو کسی اور محبت میں خلق کیا ہے؟ باقی ہر شے کو پنج تن پاک کی محبت میں خلق کیا ہے. اس حدیث قدسی سے آپ کیا استفادہ کریں گے؟ ہم جو انسان ہیں ہم کیسے نوع بشر ہیں اور ایک دو نوع جنات ہے جو ماشاء اللہ آپ کے لیے بڑی ڈرونی قسم کی مخلوق ہے اور آپ اس کا تصور کرتے ہی کانپنے لگ جاتے ہیں. اللہ کرے کہ آپ اس پہ غالب رہیں اور وہ آپ پہ غالب نہ رہے اور کسی عامل کے بغیر آپ ان جنات کے ساتھ اپنے خوف سے اپنے آپ کو بچائیں. خیر میں اس کی طرف نہیں جاتا, بتائیے کہ جنوں انس کی تخلیق بھی ان پنج تن پاک کی محبت میں ہے یا نہ؟ جب یہ کائنات کا لفظ آتا ہے تو اس میں جو نئے بھی آ جاتے ہیں آگے. اب وہاں قرآن کہہ رہا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو خلق کیا ہے اپنی عبادت کے لیے. وہاں اب ہم یہاں آ کر ان دونوں کو آپس میں پڑھیں تو ملا یہ نہیں کیسے کہ جن و انس خلق ہوئے ہیں پنج تن پاک کی محبت کے لیے اور جن و انس خلق ہوئے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے. اب بتائیے کہ محبت اور عبادت ایک ہے اللہ کی محبت, دوسری ہے اللہ کی پنج تن پاک کی محبت اور ہے اللہ کی عبادت. یہ دونوں ایک دوسرے سے مختلف چیزیں ماننا ہوں گی یا ایک چیز ماننا ہوگی؟ بس کیا محبت محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام جس کے لیے پوری کائنات کو خلق کیا ہے اسی کے لیے جن و انس کو بھی خلق کیا ہے یا نہیں؟ اور ادھر قرآن کہتا ہے کہ میں نے تو عبادت کے لیے خلق کیا ہے, تو کیا ایسی کوئی عبادت عبادت بن سکے گی جو بغض اہل بیت پر مشتمل ہو؟ یعنی یہ عبادت خدا عبادت کرنے چلا ہے اس اللہ کی جو اللہ کہتا ہے کہ میں نے ساری کائنات عطا کے تجھے بھی پیدا کیا ہے پنج تن پاک کی محبت میں, اور یہ عبادت دلال صاحب اس اللہ کی عبادت کرنے چلے ہیں جو پنج تن پاک سے محبت رکھتا ہے اور یہ پنج تن پاک سے بغض رکھ کے اس کو راضی
نہیں ہونا چاہیے. اور شاید یہ جو کربلا کے تذکرے ہیں، جو
جو مسائل آل محمد کی شکل میں ہمیشہ ہماری مجلس کی زینت کرتے ہیں، ان کا ایک بہت بڑا فائدہ یہی ہے، ان کی بہت بڑی وجسانہ تاثیر یہی ہے کہ جو روتا ہے آل محمد کو، وہ پھر آل محمد کی محبت کا سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، پھر رکھنے کے اس کا رونا فقط دنیاوی مقاصد کے لیے نہ ہو بلکہ معرفت کی بنیاد پر۔ جن والے اب یہاں تھوڑی سی ایک اگلی بات کرتے ہیں، معصومین کی تفاصیل میں ایک عجیب جملہ ہمیں ملتا ہے، وہ اس کی تفسیر میں یوں کہتے ہیں، ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اے ليعرفون، میں نے نہیں پیدا کیا انس و جن کو مگر ليعبدون اس لیے کہ وہ میری عبادت کرے۔ معصوم اس کی تفسیر میں کہتے ہیں یعنی یہ کہ وہ میری معرفت حاصل کرے۔ لیا بدون کی تفسیر میں معصوم نے کیا جملہ بول دیا، لیا رکھوں، یعنی معصوم ہم یہ توجہ دلانا چاہتے ہیں کہ ایک عبادت ہوتی ہے بے معرفت اور ایک عبادت ہوتی ہے بامعرفت۔ اگر چاہیے، مجھے سننے والا اگر
کرنا چاہتا ہے تو اس کے اندر بھی معرفت توحید ہونا چاہیے. مجلس کرانے والا معرفت توحید جس کے لیے مجلس ہو رہی ہے ارسال ثواب کے طور پر اس مرحوم میں, اور اگر اس مجلس کے جتنے بھی اراکین ہیں ان میں سے کہیں بھی کسی کی معرفت توحید میں گڑبڑ ہوئی تو نتیجہ پر عبادت کی روح ختم رہے گی, پریشان تو نہیں ہوگی. اب مصیبت یہ ہے کہ جب ہم ذرا تھوڑا سا معرفت توحید کے حوالے سے گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو لوگوں پر پرندے بیٹھنے لگ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں نہیں یہ خوش مضمون ہے اس کو مت چھیڑو, ولایت کا مضمون بڑا اتر ہے. دیکھا ہے آپ نے کبھی میں نے چند ولایت کے لیے جملے کہے تو آپ کتنے خوش معاش تھے, اور میں نے تھوڑی سی توحید بیان کرنا شروع کی تو آپ کے لیے بھی مشکل پیدا ہو گئی. لیکن یاد رکھو میرے دوستو, ولایت بھی تلاش کرتی ہے معرفت توحید کا. Está
جنت میں جب آپ داخل ہو جائیں گے تو بھی وہ ہستیاں ہمارے لیے وسیلہ ہوگی یا نہیں؟ اس وقت کس چیز کا وسیلہ ہوگا؟ اس وقت تم ذرا بات سمجھ لیں گے، اس وقت تم ان وسیلوں سے کیا چاہو گے؟ اس لیے کہ اس دنیا میں تو تم جن کو وسیلہ مانتے ہو ان سے مشکل کشائی چاہیے، وہ آپ کی حاجات کی برابری میں وسیلہ ہے، وہ آپ کی مشکلات کی مشکل کشائی میں وسیلہ ہے، وہ آپ کے بیماروں کی صحت یابی میں وسیلہ ہے، وہ آپ کے غریبوں کے رزق کی وسعت میں وسیلہ ہے، وہ آپ کی دنیا کی ہر مشکل کا وسیلہ ہے۔ پھر جب برزخ میں جاؤ گے وہ بھی مشکلات کا ایک مقام ہے، وہاں بھی مشکل کشائی کے لیے وسیلہ ہے۔ جب محشر میں جاؤ گے وہ بھی مشکلات کا مرکز ہے، محشر میں بھی تو مشکلات ہیں یا نہیں؟ اس میں وہ آپ کے لیے مشکل کشا ہے۔ کھلے صراط سے گزرنا سب آیا ہوگا، کھلے صراط تو گزرنا سب کا آیا ہوگا۔ سب اکیلے تھی محمد والے محمد کا تبسط مانا ہے نا، ٹھیک ہے؟ اب وہ میں اس میں تفصیل کچھ کر سکتا ہوں، لیکن بات کی قلت کی وجہ سے میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا کہ تبسط سے مراد اگر زبانی تبسط ہوتا ہے یا تبسط سے مراد عملی تبسط ہوتا ہے، تبسط سے مراد اگر نعرے والا تبسط ہوتا ہے یا تبسط سے مراد اطاعت والا تبسط ہوتا ہے۔ یہ سب باتیں آپ کے ذہن میں محفوظ ہیں۔ میں آخری منزل تک پہنچتا ہوں۔ جب آپ جنت میں داخل ہو جائیں گے تو وہاں بھی آپ کو کوئی مشکل ہوگی؟ چپ۔ جنت مشکلوں کا گھر ہے یا راحت کا گھر ہے؟ کوئی مشکل پہنچ کے جنت میں جانے کے بعد کوئی مشکل ہے؟ بلکہ کہنا تو یہ چاہیے جہاں مشکل کوئی ہو وہ جنت ہی نہیں۔ جنت کسے کہتے ہیں؟ مکمل راحت، مکمل عزت، ابدی راحت، ابدی عزت۔ اگر ہم محققین کی گفتگو اور قرآن حدیث کے سائے دیکھیں تو کیا ہوتا ہے؟ جنت تیرے لیے ایسے ہے اور تیرا ارادہ جنت میں اس طرح مؤثر ہے جس طرح اس دنیا میں تیرے اپنے اعضاء پر تیرا ارادہ مؤثر ہے۔ تیرے اپنے اعضاء میں ان پر تیرا ارادہ حکمران ملے گا، جب دیکھ چاہتا ہے تو دیکھتا، نہ چاہے تو نہیں دیکھتا، چاہتا ہے تو بولتا ہے، نہ چاہے تو نہیں بولتا، چاہتا ہے تو ارادہ کرتا ہے تو کان کرا تابے داری کرتا ہے، ارادہ کرتا ہے تو زبان کو بھی تابے داری کرتے، ارادہ کرتا ہے تو ہاتھ سے بھی تابے داری کرتے۔ کرتے کہ تیرے اپنے آزاد کو تیرے دائرے اختیار میں دینے والے نے دے دیا ہے اور تیرے ارادے کی حکمرانی تیرے آزاد پر موجود ہے، تو اس کا گواہ ہے۔ اور معصومین فرماتے ہیں جب تو جنت جائے گا تو جنت کا سارا ماحول تیرے ارادے کے ماتحت ہوگا، جو تو چاہے گا وہ ہوگا۔ فیھا ما یشتہون، پروگرام ایسی نگری میں جانے کا ہے، سرداری کس کی ہوگی؟ اس نگری میں سرداری کس کی ہوگی؟ الحسن والحسین و سیدا شباب اہل جنہ محبوبہ خیر منہما، تو سرداری ان پانچ ہستیوں کی ہوگی۔ بتائیے اس میں رعایا ہم ہوں گے اور ان کی غلامی ہمیں ہوگی یا نہیں؟ جنت میں ہم ہوں گے غلام اور وہ ہوں گے سردار، وہ ہوں گے وہاں سردار اور ہم وہاں ہوں گے غلام، یا وہ یہاں بھی سردار ہیں اور ہم اب بھی غلام ہیں؟ الحسن اور حسین سیدہ شباب اہل جنت کا معنی کیا یہ کروں کہ جوانان جنت کے سردار ہوں گے حسنین، یا یہ کروں کہ جوانان جنت کے سردار ہیں حسنین؟ جی تو جتنے یہاں جوانان جنت بیٹھے ہیں وہ اپنی غلامی میں اقرار کرنے کے لیے گا رہے ہیں حیدری، غلامی کہاں ہوگی آپ کی؟ یہاں بھی ہے اور وہاں بھی ہوگی، اور اگر کوئی یہاں غلام نہیں تو جنت اسے نصیب نہیں۔
نہیں ہو سکتی, یہ قطعی اصول ہے کہ کوئی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں. لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں یہ کہ جب آپ جنت پہنچ جائیں گے تو جنت تو ایک ایسی نگری ہے کہ جس نگری میں کوئی مشکل نہیں, کوئی تکلیف نہیں, کوئی غلط, کوئی مصیبت نہیں, کوئی دکھ نہیں, راحت ہی راحت, ہر شے آپ کے لیے حاضر, ارادے آپ کا حکمران, آپ کا ارادہ ہے تو چہنی جھک رہی ہے, اس چہنی کے ساتھ ہر قسم کا پھل موجود ہے, آپ تکیے پہ جاؤ, تکیا لگایا ہوئے آرام سے تشریف فرما ہے, کہ آپ کا ارادہ ہوتا ہے کہ میں کیلا کھاؤں تو درخت جھکنے لگے گا, کیلا تیرے درخت کے سامنے آ جائے گا, تیری مرضی آئے تو ہاتھ سے لے لے, تیری مرضی آئے تو منہ کھول لے. جنت کا کیلا تو بناور فرما رہا ہے دہنی واپس اٹھ رہی ہے, اور تو دیکھ رہا ہے گھر سے میں نے کیلا لیا تھا آپ دو بار دوسرا ویسا ہی تیار اور موجود ہے, دیکھی جنت جس کو چاہیے اس کا سب.
حاجات تو رہی گئی, کچھ رہ گیا جس کے لیے تو دنیا میں بھی انہیں وسیلہ بنائے ہوئے تھا اور آخرت میں بھی اس وسیلے کی ضرورت ہوگی اور جنت میں بھی اس وسیلے کی ضرورت ہوگی. جب یہاں پہنچے گا تو ہم معاملہ آسان ہو جائے گا کہ عبادت کی روح ہے معرفت, اور معرفت ایک ایسی شے ہے جس کی کوئی حق نہیں. معرفت الہی کی کوئی حق ہے؟ امیر القادری کہیں بلا کر فرما چکے ہیں, کہتا ہے اس مصیبت کے دن بھی آپ مسکرا رہے ہیں تو جب
جنہوں نے اپنا سب کچھ لٹا کے ہمارے لیے اس دروازے معرفت کو کھولا ہوا ہے. خدا تعالیٰ ہمیں ایسی عبادت انجام دینے کی توفیق بخشے جس کی پشت پر معرفت کا نور موجود ہو, کہ یہ معرفت دنیا میں بھی اور یہ معرفت جنت میں بھی ہمارے لیے سرمایہ ہے.